سلام گزارے آل دا بیسٹ. السلام علیکم. السلام علیکم. مجلس توڑ دیجیے. دعا فرمائیے اپنا پتنگ کا نشان ہے. مقامی لوگ باندھو پیچھے تو. السلام علیکم. اچھا ملنے دیجیے لوگوں سے. پھر ہٹو بھائی. السلام علیکم. السلام علیکم. کوٹ لے کر کامیاب کریے. پتنگ کا نشان ہے. ٹھہرو جی. کلیان محلہ سے گزارش کے لیے آیا ہوں. 11 اپریل کو مجلس کوٹ لے کر کامیاب کریے. چلو آگے تمہاری فوٹو بھر دو. چلو میرے فادر بھائی دعا فرمائیے. السلام علیکم. میں اسد الدین اویسی تمام اہلیان محلہ سے گزارش کرنے آیا ہوں. 11 اپریل کو میں بابا. السلام علیکم.